सूरतुल बकरा आयत नंबर 211। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल बनी इसराईल कम आतैनाहुम मिन आयातिम बय्यिना व मन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बादि मा जाअतहु फ़इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। आप बनी इसराइल से पूछो कि हमने उन्हें किस कदर रोशन निशानियाँ अता फरमाई, और जो शख्स अल्लाह ताला की नेमतों को अपने पास पहुँच जाने के बाद बदल डाले तो वो जान ले कि फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, कि बेशक अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है। तो ये जो मैंने आयत पढ़ी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 211, देखें अल्लाह ताला इसमें इरशाद फरमाते हैं कि बनी इसराइल से पूछो कि हमने उन्हें किस कदर नेमतें अता फरमाई, किस कदर इनको रोशन निशानियां अता फरमाई। लेकिन ये इस कदर डीठ थे, नाफरमान थे कि इन्होंने हर चीज़ को बदल डाला। तो अल्लाह तबारक व तआला इनसे नाराज़ हुआ और अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरकार इनसे नबूवत छीन ली और अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनी इसराइल की बजाय बनी इस्माइल में से भेजा। तो ये देखें, ये जो सबसे पहले देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, जिसके साथ वो बकरियां चराया करते थे, उनका असा था उनके पास, तो एक दिन अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत देना चाही तो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए मूसा, अपने असा को ज़मीन पे डाल दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने असा को ज़मीन पर डाल दिया तो वो एक बहुत बड़ा अज़दहा बन गया। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, डरो नहीं, अब इसको उठा लो। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उठाया तो फिर दोबारा से वो असा ही बन गया। तो ये वो असा था जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला ने जादूगरों का तोड़ किया कि जब फ़िरौन ने एक बहुत बड़ी जमात मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में इकट्ठी की, क्योंकि फ़िरौन मूसा अलैहिस्सलाम को नौज़बिल्लाह जादूगर समझता था, तो उसने बहुत सारे जादूगर जो थे वो इकट्ठे किए और एक खुले मैदान में इकट्ठे किए। और जब जादूगर इकट्ठे हुए तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा, आप पहले जादू करते हैं या हम करें? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम ही करो। फिर उन जादूगरों ने अपना जादू किया और जो भी उन्होंने अपनी रस्सियाँ, लाठियाँ जो भी थी ज़मीन पर डाली तो वो सारी की सारी सांप बन गई। मूसा अलैहिस्सलाम थोड़े से डरे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए मूसा, तुम डरो नहीं, ये अपना असा ये ज़मीन पे डाल दो। और ऐसा ही किया मूसा अलैहिस्सलाम ने कि अपना असा उन्होंने ज़मीन पे डाल दिया। जब उन्होंने अपना असा ज़मीन पर डाला तो इतना बड़ा अज़दहा बन गया कि जितने भी जादूगरों के सांप थे तो वो उनका अज़दहा वो सारे सांपों को खा गया। तो ये जो जादूगर थे वो समझ गए कि ये जादूगर नहीं है, और अल्लाह तबारक व तआला ने उन जादूगरों को तौफीक अता फरमाई इस्लाम कबूल करने की, क्योंकि वो जादूगर थे, वो समझ गए थे कि ये जादूगर नहीं है, ये कुछ और ही है। तो इसलिए वो ईमान ले आए थे। उन्होंने कहा कि हम ईमान ले आए मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। और फ़िरौन ने उनके साथ भी बहुत बुरा सलूक किया। फ़िरौन ने उनको, जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था, उनको दरख्तों के साथ बड़े बड़े कीलों के साथ ठोंक दिया और उन्हें तरह तरह की अज़ियतें दी, और इस हालत में वो इस दुनिया से चले गए। लेकिन वो इस बात पे खुश थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दीन की समझ अता फरमाई, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हदायत अता फरमाई। तो देखें, ये जो असा था अल्लाह ताला ने इसके ज़रिए से जादूगरों का तोड़ किया। फिर दूसरा, अल्लाह तबारक व तआला ने इनके साथ क्या एहसान किया बनी इसराइल पर कि ये समंदर, वो समंदर, इतना बड़ा समंदर कि उसके अंदर से अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल के लिए रास्ते बना दिए कि ये सारे बनी इसराइल समंदर से पार हो गए। और फ़िरौन जब आया, फ़िरौन और उसके साथी, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस समंदर को मिलने का हुक्म दिया। देखिए कितनी बड़ी अल्लाह ताला की कुदरत है। जब हम सोचते हैं कि आगे समंदर था और पीछे फ़िरौनी थे और मूसा अलैहिस्सलाम के साथ चंद साथी थे जो ईमान वाले थे, तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा, आगे समंदर है, पीछे फ़िरौनी है, हम तो हर तरफ से मारे गए। तो अल्लाह ताला को हुक्म आया मूसा अलैहिस्सलाम को कि इन्हें कहीं परेशान ना हो, अल्लाह ताला तुम्हारे साथ है।
پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اپنا عصا دریا پر مارو. موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنا عصا دریا پر مارا تو دیکھیں اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے کہ اس عصا جب دریا پہ مارا تو وہ پانی جو تھا ادھر اور ادھر یعنی دائیں اور بائیں ایسے کھڑا ہو گیا جیسے دائیں طرف بھی بڑا پہاڑ ہے اور بائیں طرف بھی بڑا پہاڑ ہے اور درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رستہ بنا دیا. کتنی بڑی اللہ کی قدرت کہ خشک رستہ یعنی سڑک بن گئی اور موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھی اس دریا کے پار ہو گئے. پھر ابھی اللہ نے دریا کو ملنے کا حکم نہیں دیا تھا. فرعون اور اس کے ساتھی آئے اور انہوں نے دیکھا کہ درمیان میں سڑک بنی ہے, خشک رستہ ہے. وہ فرعون جو تھا اس نے کہا کہ تم بھی دریا کے اندر آ جاؤ, اپنے ساتھیوں سے کہا. وہ سارے جب اس دریا کے اندر آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پانی کو مل جانے کا حکم دیا اور وہ پانی مل گیا اور سارے کے سارے غرق ہو گئے. فرعون کی لاش آج بھی محفوظ ہے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو عبرت ناک بنا دیا, دوسروں کے لیے عبرت ناک بنا دیا. تو یہ اللہ کا نافرمان تھا, مسلمانوں کے ساتھ طرح طرح کے ظلم زیادتی کرتا تھا. تو دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ڈبو دیا اور اللہ تعالیٰ نے وہ جو موسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کیا کہ وہ فرعونیوں کے گھر, محل, ان کے سونے چاندی ان سب کا وارث بنا دیا کیونکہ فرعونی تو سارے غرق ہو گئے تھے. تو کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ جو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حالات کیسے بدلیں گے, ہم غریب ہیں, کیسے ہم امیر ہوں گے, کیسے اللہ ہمارے حالات بدلے گا, یعنی وہ نا امید ہو جاتے ہیں. یا جیسے بیماری آ جاتی ہے تو آپ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں میری بیماری ٹھیک ہوگی یا نہیں, یعنی یقین نہیں کرتے اللہ کی ذات پہ. اللہ سب کچھ کرنے پہ قادر ہے. اللہ نے تو صرف کن کہنا ہے تو سارے کام ہو جاتے ہیں. دیکھیں اللہ نے کن کہا اور دریا کے اندر رستے بن گئے. اللہ نے کن کہا تو اللہ نے فرعونیوں کو ڈبونا تھا, اللہ تعالیٰ نے پانی کو ملنے کا حکم دیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تھے ایمان والے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ان کے گھروں کا, فرعونیوں کے گھروں کا مالک بنا دیا. اتنی بڑی اللہ کی قدرت. پھر دیکھیں ایک پتھر تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے جب ان کو جہاد کا حکم دیا کہ جہاد کے لیے نکلو تو یہ سارے نکلے. تو اب جب یہ نکلے تو ظاہر ہے رستے میں دوب تھی تو انہوں نے شکایت کی موسیٰ علیہ السلام سے. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے سائبان یعنی جہاں پہ یہ چلتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بادل کا ٹکڑا ان کے اوپر ہوتا کہ ان کو تپش محسوس نہیں ہوتی تھی. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت ہے. اسی طرح ان کے لیے پانی نہیں تھا, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمارے لیے پانی نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو ایک ہاتھ چوڑا اور ایک ہاتھ لمبا پتھر تھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ اس کے اوپر اپنے عصا کو مارو. جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو مارا تو اس کے اندر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے, ٹوٹیوں کی شکل میں وہ پانی نکل آیا. اب دیکھیں کتنی بڑی اللہ کی قدرت کہ جب انہوں نے پانی پینا ہوتا اس کے اوپر اپنا عصا مارتے تو پانی نکل آتا, اور جب پانی کو بند کرنا ہوتا اس کے اوپر اپنا عصا مارتے تو وہ پانی بند ہو جاتا. اسی طرح پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے من و سلوہ اتارا. کتنی بڑی اللہ کی قدرت ہے. اور دیکھیں اس کے باوجود یہ دیکھیں اتنے نافرمان تھے, اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی اور اتنے ہی یہ نافرمان تھے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نعمت اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمت دی. وَمَن يُبَدِّلْ نِعْمَتَ اللَّهِ مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نعمت کے بدلنے کا مطلب یہ ہے کہ ایمان کے بدلے انہوں نے کفر کو اور اراض کا رستہ انہوں نے جو ہے اس کو اپنایا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو نعمت عطا فرماتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کا ذکر کرے, شکر ادا کرے, پھر نعمتیں باقی رہتی ہیں. اور جب آپ نعمتوں کی نقدری کرو گے, نشکری کرو گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کی نعمت کو آپ سے چھین لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسے اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے, قدردان ہے, ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ سخت سزا بھی دینے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے عذابوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے.